जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान कामरान खान। आज यौम शहादत 21 रमज़ान हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की यौम शहादत का दिन है। तो आज इस हवाले से मोहम्मद फ़िज़ान साहब को, जो कि अहले सुन्नत जमात के ख़तीब भी हैं, इनको मदऊ किया गया है ताकि ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो ज़िंदगी है उन पे थोड़ी रोशनी डालें। तो मैं इनसे ये पूछना चाहूँगा, मेरा इनसे सवाल है कि हज़रत अली की जो वलादत थी ये कहाँ हुई थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। बिल्कुल आपने बड़ा ज़बरदस्त सवाल किया है और मैं चाहता हूँ कि हमारे नाज़रीन को पता चले मौला कायनात ये वो अजीम हस्ती हैं कि 13 रजबुल मुरज्जब को मौला कायनात जब ज़ाहिरी तौर पर दुनिया में तशरीफ़ लाए तो घर खुदा का था। खाना काबा में बैतुल्लाह शरीफ में मौला अली पाक की विलादत हुई है। और सर आप ये देखें कि जब मौला अली पाक की विलादत हुई है तो उठाने वाले मेरे मुस्तफ़ा हैं और घुट्टी के तौर पर मौला अली को ये एजाज़ हासिल है कि घुट्टी के तौर पे मेरे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम ने मौला अली पाक के मुंह में अपनी जुबान डाली है। इसका मतलब ये है कि घुट्टी के तौर पर जो पहली ग़िज़ा मौला अली पाक की थी वो मुस्तफ़ा का लुआबेदा। माशाल्लाह जी, 13 रजबुल मुरज्जब अल्लाह के घर में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत हुई थी। तो फ़िज़ान भाई, मौला अली की जो खिलाफत के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी बड़ा आपने ज़बरदस्त सवाल किया है। किबला मौला कायनात की खिलाफत के हवाले से अगर हम देखें तो मैं अक्सर जगहों पर ये बात करता हूँ, आप दोस्त से भी ये शेयर करना चाहूँगा जितने हमारे सुनने वाले और देखने वाले हैं, कि जब मौला कायनात खिलाफत पर मसनद नशीं हुए हैं तो ज़्यादा जोर जिस चीज़ का आपने दिया वो अदल का था, क्योंकि मौला कायनात ने अदल के मामले में इतने शदीद थे कि आप नहीं चाहते थे कि उमरा के लिए और कानून हो, ताकतवर के लिए और कानून हो और कमजोरों के लिए और कानून हो। इस वक्त जो पूरी दुनिया के हालात हैं और बिलखुसूस हमारा मुल्क पाकिस्तान जो हालात हैं, हम देखते हैं कि ताकतवर तो अपने पैसे के बलबूते पर, अपनी ताकत के बलबूते पर उसे छोड़ दिया जाता है और कमजोर को पकड़ लिया जाता है। मौला कायनात ने जब खिलाफत संभाली, खिलाफत पर मसनद नशीं हुए, तो आपने इसी चीज पर जोर दिया कि कमजोर को दबाया नहीं जाएगा। अगर कमजोर का कसूर है, कमजोर कसूरवार है, तो उसे भी कटहरे में खड़ा किया जाएगा, और अगर ताकतवर है, अगर उस ताकतवर का कसूर है, वो मुजरिम है, वो मुल्जिम है, तो उसे भी अदालत के कटहरे में खड़ा होना पड़ेगा। माशाल्लाह जी, बहुत ही प्यारी बात की है कि आपने सबसे ज्यादा अदल पर जोर दिया है, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इल्म के बादशाह थे। बेशक। तो माशाल्लाह, इल्म के तो इसमें कोई शक नहीं है, बादशाह हैं। मंदिर ये बताएं कि आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे, क्या रोशनी डालना बिल्कुल, चाहेंगे? मौला कायनात जब भी इल्म के हवाले से बात होगी तो मौला कायनात के बारे में मेरे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा। मैं इल्म का शहर हूँ, मेरा अली उसका दरवाजा है। तो अब क़यामत तक जिस बंदे को भी इल्म चाहिए, इल्म की खैरात चाहिए, इल्म की भीख चाहिए, उसे मौला अली के दरवाजे पर आना होगा। जब वो मौला अली के दरवाजे पर आएगा तो वो खुद ब खुद मेरे मुस्तफ़ा तक पहुंच जाएगा। मैं यहाँ एक बात आप अहबाब से और तमाम देखने वालों और सुनने वालों से अर्ज करना चाहूंगा कि यूरोप के अंदर एक किताब लिखी गई। उस किताब का जो राइटर था वो एक यहूदी था। उसने दी आंट के नाम से किताब लिखी और 20-22 साल वो जंगलों में गया, वो सहराओं में गया, वो समंदरों के पास गया। उसने 20-22 साल जंगलों में जाकर एक छोटी सी चींटी पे तहकीक की, रिसर्च की कि सहराई इलाकों में कौन सी चींटी होती है, मैदानी इलाकों में कौन सी चींटी होती है, खुश्की पर कौन सी चींटी होती है। 20-22 साल उस अंग्रेज मुफक्किर ने छोटी सी चींटी पे सर्फ कर दिए। तो जब 20-22 साल उसने छोटी सी चींटी पे अपने सर्फ किए तो उसके दिल में ख्वाहिश पैदा हुई, क्यों ना मैं एक किताब छपवाऊं और वो किताब पूरी दुनिया में जाए और दुनिया वाले भी उस किताब को पढ़ें और मुझे वाह वाह करें कि मैं कितना बड़ा रिसर्चर हूं कि मैंने छोटी सी चींटी पे 20-22 साल सर्फ कर दिए। जब वो किताब छप गई, उस किताब का नाम उसने रखा दी आर्ट। पूरी दुनिया के अंदर जब वो किताब गई, मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, नजफ अशरफ, जब वो नजफ अशरफ की लाइब्रेरी में वो किताब पहुंची तो किबला वहां पर एक 13-14 साल का तालिब इल्म जब उसने उस किताब को रीड करना शुरू किया
کتاب کو پڑھتا جا رہا ہے، مسکراتا جا رہا ہے، صفحات کو پلٹاتا جا رہا ہے. جس دن وہ کتاب مکمل ہوئی تو اس نے مولا علی پاک کا خطبہ جو آپ نے چونٹی پر دیا تھا، اس نے اس چونٹی کو کوڈ کیا، اس ایک خط میں تحریر کیا اور وہ خط اس انگریز مفکر تک پہنچایا. جب اس انگریز مفکر کی نظر سے وہ مولا علی پاک کا خطبہ گزرا تو وہ انگریز مفکر اپنا ہاتھ ماتھے پہ مار کے کہتا ہے کاش میں نے علی کا یہ خطبہ پہلے پڑھ لیا ہوتا، میری زندگی کے 20-22 سال ضائع نہ ہوتے. میں نے 20-22 سال جنگلوں میں جا کر لوگوں کو یہ بتایا ہے، دنیا والوں کو یہ بتایا ہے کہ چونٹی کی نسلیں کتنی ہوتی ہیں. 1400 سال پہلے علی زمانے کو بتا گیا چونٹی کے جسم میں رگیں کتنی. کیا بات، کیا بات، سبحان اللہ جی. اچھا، یہ اپنے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے صاحبزادوں کو کیا وصیت کی تھی؟ بالکل آپ نے بہت ایک اہم سوال کی طرف اشارہ کیا. جب مولا کائنات دنیا سے جانے لگے ہیں تو اپنے دونوں فرزندوں کو، بلکہ مولا کائنات کے جو بیٹوں کی تعداد ہے تھوڑا سا اس میں اختلافات پائے جاتے ہیں. کچھ نے 14 بھی کہا ہے، کچھ نے 18 بھی کہا ہے. لیکن جب مولا کائنات ظاہری طور پر دنیا سے جانے لگے ہیں تو دونوں شہزادوں کو، امام حسن مجتبیٰ کو، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، دونوں شہزادوں کو اپنے پاس بلا کر نصیحتیں کرنا شروع کی. اور مولا کائنات نے اپنے بیٹے حسن کو یہ تک فرمایا، بیٹا حسن خیال کرنا میرے بعد غریبوں کا خیال کرنا، میرے بعد یتیموں کا خیال کرنا. بلکہ آپ کوفے کے یتیم بچوں کو اکثر فرمایا کرتے تھے کہ یتیم بچوں، کوفے کے یتیم بچوں، اگر تم سے کوئی پوچھے تمہارا باپ کون ہے تو کبھی گھبرانا نہیں، انہیں کہا کرو میرا باپ علی ہے. جزاک اللہ جی. اچھا، میرا آپ سے آخری سوال ہے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ وہ کون سا بدبخت شخص تھا جس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا؟ ہاں جی بالکل، ہمارے دیکھنے والوں کو اس بات کا علم ہونا چاہیے، ہماری یوتھ کو اس بات کا علم ہونا چاہیے. یہ جو مولا علی پاک کو شہید کرنے والا تھا، قتل کرنے والا تھا، یہ کوئی نان مسلم نہیں تھا، یہ کوئی یہودی نہیں تھا، بلکہ یہ مسلمان تھا. اور اس شخص کا نام تھا عبد الرحمن ابن ملجم. اور مولا کائنات کے سامنے بھی آیا کرتا تھا، یا آپ کے پاس بھی بیٹھا کرتا تھا. اور ایک دن یہ مولا علی پاک سے سواری مانگنے آیا اور مولا علی پاک نے اسے سواری بھی دے دی. غلاموں نے عرض کی یا علی جب آپ کو پتہ ہے کہ یہ بندہ آپ کا قاتل ہے، یہ بدبخت آپ کو قتل کرے گا تو آپ اسے قتل کیوں نہیں کر دیتے؟ تو مولا کائنات فرماتے تھے نہیں، علی وہ نہیں ہے جو پہلے وار کرے، اور شریعت اس بات کی اجازت نہیں دیتی جب تک واقعہ ہو نہ جائے. اور مولا کائنات نے زمانے کو بتانا تھا کہ ہم سے محبت کرنے کے دعوے داروں، ہم سے محبت کا دم بھرنے والوں، ہمیشہ یاد رکھنا کہ جو علی والے ہوں گے، جو علی کی سیرت پہ عمل کرنے والے ہوں گے، وہ کبھی کسی سے انتقام نہیں لیا کرتے، وہ ہمیشہ معاف کر دیا کرتے ہیں. میں آخر میں سننے والوں سے یہی کہوں گا کہ ہر جگہ پر اپنے گھروں کے اندر ہمارے سننے والوں کو، ماں باپ کو یہ تلقین کرنی چاہیے اپنی اولاد کو کہ ہمیں آل رسول کی سیرت کا بھی علم ہونا چاہیے، ہمیں اصحاب رسول کی سیرت کا بھی علم ہونا چاہیے، اور ہمیں مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی ازواج رسول کی سیرت کا بھی علم ہونا چاہیے. ماشاءاللہ جی. یہ فیضان بھائی تھے جو کہ اہل سنت کے خطیب بھی ہیں. انہوں نے آج یوم شہادت کے حوالے سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی پر روشنی ڈالی ہے. اور میں ان سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ آج بہت بڑا دن ہے. اس حوالے سے جو ہے نا آپ جو ہے نا جو ہمارے مسلمان بہن بھائیوں پہ فلسطین میں اور اس کے علاوہ غزہ میں جو اسرائیلی جارحیت اور باربریت کی جا رہی ہے، تو آپ اس حوالے سے دعا فرما دیں تاکہ جو ہے نا اللہ پاک جو ہے نا ان یہودوں کو، یہودی جو ہیں ان کو جو ہے نا ایک دنیا میں، پوری دنیا میں جو ہے نا ایک اندوناک یعنی کہ ایک سزا دے، تاکہ جتنے بھی مسلمانوں پہ ظلم چھوٹے چھوٹے بچوں پہ کیا جا رہا ہے ان کو بڑا ہی بے دردی سے کاٹا جا رہا ہے، اس حوالے سے آپ جو ہے نا اللہ کی بارگاہ سے دعا فرما دیں. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم يا نور النور، اللهم يا كريم تكرمت بالكرم والكرم في كرمك يا كريم. اللهم رب يا رحمت للعالمین. مولا کریم ہمارے فلسطین مسلمانوں کی غیبی مدد فرما. مولا کریم تیری پاک بارگاہ میں دعا کرتے ہیں فلسطین کے مسلمانوں کے حال پہ خصوصی فضل و کرم فرما، ہمارے غزہ کے تمام مسلمانوں کے حال پہ خصوصی فضل و کرم فرما، ہمارے قبلہ اول کی حفاظت فرما. دنیا کے جس کونے میں ہمارے مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے مولا، تمام مسلمانوں کے حال پہ خصوصی فضل و کرم فرما. اسرائیل کو نیست و نابود فرما. اور تیری پاک بارگاہ میں دعا کرتے ہیں آج کے اس
عظیم دن کا صدقہ، مولا علی علیہ السلام کی شہادت کا صدقہ تمام مسلمانوں کو آپ سے اختلافات انتشار سے محفوظ فرما، اور مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے جھنڈے کے سائے تلے سب کو ایک پلیٹ فارم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، مولا مصطفیٰ کی ساری امت کی خیر فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا